السلام علیکم دوستو، اچھا دلا کرتے ہیں اسٹاف، اور آپ جلدی سے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے یہاں آنے والی نئی ویڈیو آپ کو جلدی سے جلدی پہنچ سکے۔ تو رات کو آج پھر تھوڑی تھوڑی بارش آئی، اور اس وجہ سے ایک گندم کی ٹرالی تھی، مطلب یہاں گندم کی کٹائی شروع ہو گئی ہے نا ہمارے علاقے میں، اور گندم کی کٹائی سے حاصل ہونے والی جو گندم تھی وہ ٹرالی پر لے کے آئیں گے۔ کچھ دیر کے اندر پڑی ہے اور کچھ ٹرالی کے اوپر باہر کھڑی تھی، وہ بھی ساری پانی ہو گئی ہے۔ پھر اس پانی روکنے کے لیے اس کے اوپر کار کا کپڑا ڈال دیا، کار کا کپڑا بھی خراب کر دیا، لیکن کچھ گٹو بچ گئے ہیں لیکن کچھ خراب ہو گئے ہیں، کچھ کے اندر پانی چلا گیا، زیادہ نہیں گیا کیونکہ بارش کم آئی ہے، اور کار کا کپڑا انہوں نے خراب کر دیا ہے، تو وہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ، ادھر انہوں نے کار والا کپڑا یہ بلیک کلر کا ڈال دیا کپڑا تو، لیکن اس نے پانی تو نہیں گزرنے دیا، لیکن جو یہ والے دانے ہیں یہ خراب ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں یہ بھی گیلے پڑے ہیں۔ یہ ٹرالی ہے، اس ٹرالی پر، ٹھیک ہے، اور یہ ادھر ہارویسٹر کھڑی ہوئی ہے، اس سے کٹائی کی ہے، اور اب اگر دھوپ نکل آئی تو پھر کریں گے کٹائی، اگر نہ نکلی تو پھر نہیں۔ تو باہر چاچا اقبال آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ لسی لینے آیا ہے، تو لائٹ نہیں ہے تو اس وجہ سے لسی فی الحال نہیں بنی، اس کو برتن واپس دیتا ہوں، اور پھر جلدی سے تیاری وغیرہ کرنی ہے، مدرسہ جانا ہے، اس کو میں ابھی دے رہا ہوں۔ تو دوستو، اب میں نے تیاری وغیرہ کی ہے، ناشتہ کیا، اور پھر ہم نکل پڑے ہیں اسکول جانے کے لیے، بچوں کو اسکول چھوڑنا تھا، اور پھر میں نے جانا تھا مدرسے۔ تو چھوٹا بھائی میرا ویڈیو بنا رہا ہے موبائل پہ، اور میں کار ڈرائیو کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو، میں گھر سے نکل آیا ہوں، اور ابھی سٹی پہنچ چکا ہوں، کار کو یہیں پہ کھڑا کیا، اور بارش کی وجہ سے اس کی حالت یہ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں سارے اس کے ٹائر خراب ہو گئے ہیں، اور ہر طرف مٹی اور کیچڑ وغیرہ لگ گئے ہیں۔ تو دوستو، اب جا رہا ہوں مدرسے، اور مدرسے کے بعد جو بھی سارا دن میں کریں گے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بس آپ چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں تاکہ میرے یہاں آنے والی نئی ویڈیو آپ کو جلدی سے جلدی پہنچ سکے۔ اوکے، تو دوستو، آج میں گھر آیا ہوں، اور آج ایک میں نے نئی چیز دیکھی ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، اس کو یہاں سے بھی بند کر دیا ہے، اور آگے بھی بند کر رہے ہیں، وہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ دیکھیں اس طرف، یہ یہاں سے نا دروازہ تھا، یہاں سے مکمل اینٹیں وغیرہ لگا کے بند کر دیے، اور ایک یہاں پہ دروازہ تھا، وہ دیکھیں یہاں پہ بھی بند کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے اس دفعہ گندم سٹاک کر دیا ہے، ریٹ ہے نہیں، بیچی جا نہیں سکتی کیونکہ خرچہ گندم پر زیادہ ہوا پڑا، لیکن بک نہیں رہی، آدھا خرچہ بھی ابھی واپس نہیں آتا جو ریٹ ہے، اس وجہ سے اسکول جائیں تو اس کو رکھ رہے ہیں، کچھ دن دیکھتے ہیں کہ ریٹ شاید بڑھ جائے۔ تو یہ ہمارا کزن آیا ہوا تھا، کزن اور بڑا تھا، تو یہ تار ہمارے کا کام کر رہے ہیں، یہ پتہ نہیں کس چیز کا، ان سے پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں نے ان سے پوچھا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ کیمرے وغیرہ لگانے ہیں، گندم وغیرہ پڑی ہے گھر، اور سیکورٹی کے لیے نا یہاں پہ کیمرے وغیرہ لگا رہے ہیں، فی الحال اس کی تارے وغیرہ مطلب پہنچا رہے ہیں ایل سی ڈی تک۔ ایک کیمرہ کار والے گراج میں لگا رہے ہیں، اور دوسرا یہ گھر کے بیک سائڈ پہ لگا رہے ہیں، اور ایک کیمرہ وہ وائرلیس کیمرہ دیرے میں لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، دیرے میں گندم کے ساتھ، یعنی گندم کے اوپر ہی بالکل لگا ہوا ہے۔ وائرلیس کیمرہ پہلے کا لگا ہوا تھا، لیکن یہ جو دوسرے کیمرے ہیں ایل سی ڈی والے، یہ اب لگا رہے ہیں، ایک یہ کار کے سامنے اور دوسرا گھر کے بیک سائڈ پہ، فی الحال نہیں لگی، امید ہے یہ کل تک لگ جائیں گے، اب تو شام ہو گئی ہے، تو آپ کو دکھائیں گے یہ بھی۔ تو حسان یہ انگوٹھا چوس رہا ہے، اور اس نے کیمرے کو دیکھ کے ڈر شرم کے مارے اس نے جلدی سے نیچے نکال لیا، اس کو یہ گندی عادت پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ آج کا ولاگ یہیں کرتے ہیں، اینڈ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔